अजीज दोस्तों, मोहतरम नाजरीन, हुसैन अंदरियास हूँ। खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम से आप सब अजीज़ों को मेरा आदाब अर्ज है। शुक्रिया ये प्रोग्राम देखने के लिए। खुदावंद का मशकूर हूँ हर उस जन के लिए, हर उस बहन भाई के लिए जो दुआ में रहते हैं इस प्रोग्राम के लिए, और उन अजीज़ों के लिए, उन सामईन के लिए, नाजरीन के लिए जो ये सुनते और देखते हैं। हमारा एक ही मकसद है, जैसा कि इस प्रोग्राम का नाम है जिंदगी का कलाम, और ये है वो जिंदगी का कलाम जिसकी बाबत हम किताब मुक़द्दस ही में पढ़ते हैं। अगर आपके पास किताब मुक़द्दस है तो मैं आपसे ख्वाहिश करता हूं कि यूहन्ना उसके पहले खत में जाएं, और यूहन्ना उसके पहले खत में जो इब्तिदा में जो आयत है, पहली आयत, यहां लिखा हुआ है उस जिंदगी के कलाम की बाबत, उस जिंदगी के कलाम की बाबत जो इब्तिदा से था और जिसे हमने सुना और अपनी आंखों से देखा, बल्कि गौर से देखा और अपने हाथों से छुआ। ये जिंदगी जाहिर हुई और हमने उसे देखा और उसकी गवाही देते हैं, और इसी हमेशा की जिंदगी की तुम्हें खबर देते हैं जो बाप के साथ थी और हम पर जाहिर हुई। जो कुछ हमने देखा और सुना तुम्हें भी उसकी खबर देते हैं, ताकि तुम भी हमारे शरीक हो, और हमारी शराकत बाप के साथ और उसके बेटे यीशु मसीह के साथ है। और ये बातें हम इसलिए लिखते हैं कि हमारी खुशी पूरी हो जाए। आप में से शायद बहुत से अजीजों को ये मालूम न हो, जब जिंदगी टीवी का आगाज हुआ, और मेरी ये खुशकिस्मती है, ये बरकत है कि मैं भी वहीं पर था जब इन सब की प्लानिंग हो रही थी। तो मुझसे पूछा गया कि कोई नाम, तो मैंने कहा जिंदगी टीवी कैसा रहेगा, क्योंकि मैं इस जिंदगी को खुदावंद यीशु मसीह के बरकत, फजल और मेहरबानी से हासिल किया हुआ, और मुझे इसका तजुर्बा है कि वो खुदावंद वफादार और मुझे कभी छोड़ेगा नहीं। वो हमेशा मेरे साथ रहेगा। इसी वजह से मैंने कहा जिंदगी टीवी। सो जिंदगी टीवी का आगाज हुआ, और मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूं। जिंदगी का कलाम प्रोग्राम उससे पहले भी था और उसी प्लेटफॉर्म से, मगर दूसरे सैटेलाइट से जारी थे। मगर जब जिंदगी टीवी शुरू हुआ तो मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूं कि मेरा ये प्रोग्राम भी उस वक्त सिर्फ आध घंटे इसी वसातत से, इसी प्लेटफॉर्म से जारी हुआ, जहां पर बहुत से दूसरे खादिमीन आकर, और उनका मकसद भी सिर्फ और सिर्फ यही है कि ये जो जिंदगी का कलाम है आप अजीजों तक हम इस वसातत से पहुंचाएं। इसी वजह से इसे हम जिंदगी टीवी कहते हैं। टेलीविजन तो बहुत है, और शायद कोई ऐसी भी टेलीविजन प्रोग्राम हो जिसका नाम भी जिंदगी हो, ठीक है, मगर बहुत से जो मज़ामीन हैं, उनमें बहुत से जो अनवानात हैं, बहुत से मकासिद जो हैं उन टीवी स्टेशनों में,
वो दुनियावी जिंदगी के गिर्द उसका महवर है। जिंदगी इस दुनिया में कैसे हम जीते हैं, मसाइल वगैरह, उन पर बात होती है। मगर जिंदगी टीवी की वसातत से हम उस जिंदगी के बारे में बात करते हैं जो कि इंसानों के लिए नूर और हयात बख्श है। यही वो वजह है कि जब हम अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं तो उसी जिंदगी के नाम से, जो खुदावंद यीशु मसीह है, और उसने कहा दुनिया का नूर मैं हूं, और जो मेरे पीछे हो लेगा, जो मेरे पीछे आएगा, जो मेरा पैराव होगा। पैराव फारसी के ये दो अल्फाज हैं। पै से मुराद है पांव और राव से मुराद है जाना। जो उसके पीछे जाता है या आता है, खुदावंद उसे हयात जाविदा बख्शता है, क्योंकि वो फरमाता है कि जिंदगी का नूर मैं हूं। जो मेरे पीछे हो लेता वो तारीकी में भटकेगा नहीं, बल्कि नूर हयात को पाएगा, जिंदगी के नूर को पाएगा, जिंदगी के नूर को पाएगा। इसी वजह से हम ये प्रोग्राम करते हैं और हम दुआ में रहते हैं। यकीन कीजिए, एक प्रोग्राम जिंदगी टीवी की वसातत से, सिर्फ एक ही प्रोग्राम में जब कोई भी खुदा का खादिम अपना मुंह खोलता है, उससे पहले कई लोग उनके लिए दुआएं करते हैं, कई लोग उनके लिए दुआएं करते हैं। मैं खुद इनमें से कम से कम एक की बात कर सकता हूं जिनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है। हलीमी बिलखुसूस डॉक्टर डैनियल साहब का जो प्रोग्राम है, क्योंकि हम बहुत साल कुर्बत में थे, नज़दीक थे, हमसाए थे, आते जाते थे, और मैंने उनसे बहुत सीखा है। मेरे भाई जो हैं, उनका पसंदीदा प्रोग्राम मेरा प्रोग्राम नहीं बल्कि फजल रब्बी है, और मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूं। यही मसीही इत्तेहाद है, यही वो जिंदगी है जिसकी बाबत हम बात करते हैं कि इसमें जो इत्तेहाद है वो किसी और में नहीं। इस किताब में, इस जिंदगी की कहानी में, ये किताब जो है जिंदगी की कहानी हमारे लिए तशरीह फरमाता है। इसमें जो जिंदगी की कहानी है वो हमें खुदावंद के साथ यकजहती, इत्तेहाद का पैगाम देता है। जैसा कि यहां पर यह लिखा है, जो कुछ हमने देखा और सुना तुम्हें भी उसकी खबर देते हैं, ताकि तुम भी हमारे शराकत दारी, इत्तेहाद शरीक हो, और हमारी शराकत बाप के साथ, हमारी जो इत्तेहाद है वो बाप के साथ, खुदा बाप के साथ और उसके बेटे यीशु मसीह के साथ है। ये एक शराकत दारी है। इसमें कोई एक दूसरे से बढ़कर नहीं, बल्कि हम सब खुदा के खादिम, और हम सब खुदा के इस मुक़द्दस कलाम को लोगों तक पहुंचाने के लिए दौड़ते हैं। ये एक दौड़ है, और इसमें एक दूसरे के लिए दुआ करते हैं कि खुदावंद तू जो दूसरा प्रोग्राम है जिंदगी टीवी में, उसको बरकत दे, उस खादिम को बरकत दे जो अपना मुंह खोलता या खोलती है, ताकि उसकी वसातत से लोगों को जिंदगी का कलाम मिल सके, जिंदगी का ये पैगाम मिल सके, दर से जिंदगी मुयस्सर हो उनके लिए। और ये बातें हम इसलिए लिखते हैं और या कहते हैं या इसकी प्रचार करते हैं, इसे तशरीह करते हैं, इसकी बशारत देते हैं कि हमारी खुशी पूरी हो जाए। इसी में हमारी खुशी है। हमारी खुशी इसी में है कि हम इस कलाम को लोगों तक पहुंचाएं और लोग इसे समझें और उस जिंदगी को अपनाएं जो सिर्फ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह की वसातत से, उसके वसीले से मुहैया है
ہم سب لوگوں کے لیے۔ تو آج میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند ہم کو اپنی برکت عطا فرمائے، کیونکہ اس کی جو وفاداری ہے وہ اتنا عظیم ہے کہ ہم اپنے عقل و فکر، انسانی کوششوں کی بنیاد پر ہم اس کی پیمائش نہیں کر سکتے۔ اس کی پیمائش ہمارے لیے ناممکن ہے۔ بہت ہی وسیع ہے خداوند کی حکمت، بہت ہی عظیم ہے۔ اس کے عظمت میں جب ہم مگن ہوتے ہیں، اسے ٹٹولتے ہیں، جانچتے ہیں، خدا کے کلام میں سے ہر ایک بار ہمارے لیے ایک نیا مکاشفہ خداوند عطا فرماتا ہے۔ یقین رکھیں، ایک ہی آیت پر جب میں بار بار جاتا ہوں تو خداوند ایک نیا مکاشفہ میرے لیے دیتا ہے، ایک نیا درس ہے میرے لیے، ایک قوت ہے میرے لیے۔ اس کے فرامین میں جو حکمت ہے میرے لیے بہت وسیع اور اہم ہے، اور اس سے مجھے درس ملتی ہے، کیونکہ خداوند جو ہے وہ اس کی شفقت فنا ناپذیر ہے۔ اسی وجہ سے نوح کی کتاب میں جب ہم یرمیہ نبی کے تکالیف کو پڑھتے ہیں، درد کو پڑھتے ہیں، جس رنج سے وہ رنجور تھے، جن مصائب میں سے وہ گزرے، روحانی مصائب، یہ صرف جسمانی نہیں بلکہ وہ بوڑھے تھے مگر ان کو قوم کی فکر تھی اور وہ اس درد میں تھا، اور وہ اپنے دل و درون سے یہ نکالتا ہے، یہ نوحہ مرثیہ وہ خداوند کے روح میں ہو کر یہ لکھتا ہے ہمارے لیے۔ یہ خداوند کی شفقت ہے، وہ لکھتے ہیں، یہ خداوند کی شفقت ہے۔ 23 آیت 22 آیت اور اس کے 3 باب میں نوحہ مرثیہ کتاب مقدس میں یہ خداوند کی شفقت ہے۔ خداوند کی شفقت ہے کہ ہم فنا نہیں ہوئے، کیونکہ اس کی رحمت لا زوال ہے، اس کی رحمت لا زوال ہے۔ ہم بھٹکے ہوئے ہیں اور ہم ادھر ادھر بھاگتے ہیں، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے لیے کوئی راستہ ڈھونڈیں، اپنی مدد کبھی کبھار ہم کریں۔ وہ کہتے ہیں خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتا ہے۔ ہاں، کچھ حد تک تو میں اس کے ساتھ ہوں مگر کامل نہیں۔ خداوند ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتا ہے۔ اگر کوئی انسان اتنی مشکل میں ہے کہ وہ اس کے لیے ناممکن ہو کہ وہ اپنی مدد کرے، تو پھر یہاں پر خدا ہے۔ بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ ابتدا سے انتہا تک سب کچھ خدا پر ہے۔ ہمیں خدا پر یقین رکھنی چاہیے، یقین محکم، یقین کامل۔ ہماری یہ باور ہونی چاہیے، ایمان، ہمارا جو ایمان ہے وہ اس پر ہو کہ وہی ہماری حقیقی مددگار، ہمارا سہارا ہے۔ یہ خداوند کی شفقت ہے کہ ہم فنا نہیں ہوئے، کیونکہ اس کی رحمت لازوال ہے، وہ ہر صبح تازہ ہے۔ تیری وفاداری عظیم ہے، خداوند کی جو وفاداری ہے وہ عظیم ہے۔ میری جان نے کہا میرا بخرا خداوند ہے، اس لیے میری امید اسی سے ہے۔ میری امید جو ہے انتہا میں، جب سب کچھ مجھے چھوڑ دیتا ہے، جب میں اپنی مدد آپ کبھی نہیں کر سکتا، میں بالکل اپاہج، میں بالکل اندھا اور لولا، لنگڑا اور بہرا ہو جاتا ہوں، اس وقت وہ میرے لیے نور حیات، وہ میرا دستگیر، وہ میرے لیے پاؤں، وہ میرے لیے ہاتھ، وہ میرے لیے کان اور آنکھ
بن جاتا ہے اگر میرا ایمان اس پر ہے۔ ایک گیت ہے I'm in better place now، یا اسی طرح سے شاید مجھ سے اشتباہ ہو، I'm in better hands now، یہ انگریزی گیت ہے۔ اس میں کچھ صحنے ایسے دیے ہیں کہ لوگ جو یہاں پر مشکلات میں ہیں، مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں۔ نیٹلی گرانٹ یہ نام ہے جو ان کا گیت ہے، آپ ذرا یوٹیوب میں یا پھر گوگل میں آپ اس کی سرچ کریں، تلاش کریں، جستجو کریں، یہ گیت آپ کو ملے گا۔ بہت ہی خوبصورت گیت ہے۔ اس میں ایک جگہ یہ ہے کہ ایک اپاہج شخص، بچہ جو چل پھر نہیں سکتا، مگر کیونکہ اس کا ایمان خداوند یسوع مسیح پر ہے، یقین خداوند یسوع مسیح پر ہے، جب وہ اپنے خالق سے، اپنے مالک سے، اپنے خداوند سے جا ملتا ہے، بالآخرہ وہ اس دنیا سے کوچ کرتا ہے، تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ چل پھر سکتا ہے، اس کے پاؤں ہیں، وہ بالکل تندرست۔ جو جسمانی تندرستی ہے وہ چاہے ہم میں ہو نہ ہو، ہم نے اس دنیا سے کوچ کرنا ہے ایک دن، مگر جو روحانی تندرستی ہے اس کی بابت یہ کلام ہمیں سمجھاتا ہے۔ یہ کلام ہمیں اس دنیاوی پراسپرٹی یا دنیاوی مال و منال کی باتیں نہیں کرتا ہمارے لیے، بلکہ اس گہرے خزانے کے بارے میں، اس گنج نہفتہ کے بارے میں جو آسمان میں ہے، جہاں اس کی نقب زنی نہیں ہو سکتی، چور اسے چوری نہیں کر سکتے، کویا اسے خراب نہیں کرتا، وہاں پر ہمیں کھوجنا ہے یہ سب مال و دولت۔ یہ جو حقیقی مال و دولت ہے وہ اس خزانے میں ہے، اس گنج واضح میں ہے، جو کہ اس گنج نہفتے کے بارے میں بات کرتا ہے۔ ایک دن ہم وہاں جائیں گے، ایک دن وہاں پر جائیں گے۔ نیا جیون ہوگا کیسا سہانا، جہاں تم رہو گے وہاں میں رہوں گا، آنند جیون ہوگا، نیا جیون ہوگا ایسا سہانا، جہاں تم رہو گے وہاں میں رہوں گا، آنند جیون ہوگا۔ اور پھر خداوند کی حضوری سے ہم بھاگیں تو کدھر بھاگیں؟ مسائل سے ہم کبھی کبھار ادھر ادھر چھپ سکتے ہیں، بھاگ سکتے ہیں، مگر اس کی حضوری ہر جگہ ہے۔ ہمیں اس کی سوچنی چاہیے۔ دنیا کی یہ شام ڈھل جائے گی، ایسا انوکھا الوکک دن ہوگا، جہاں تم رہو گے وہاں میں رہوں گا، آنند جیون ہوگا۔ اس نئے جیون کے بارے میں، اس نئی زندگی کے بارے میں، اس زندگی کے بارے میں، یہ ہے وہ خزانہ۔ اسی وجہ سے نوح میں جب وہ مشکلات میں ہیں، بوڑھا نبی وہ فرماتے ہیں کہ یہ خداوند کی شفقت ہے کہ ہم فنا نہیں ہوئے، کیونکہ اس کی رحمت لازوال ہے۔ اس کی رحمت ہماری بقا جو ہے وہ اسی میں ہے، ہماری جو بقا ہے وہ خداوند میں ہے، اس کے بنا ہماری بقا ہے ہی نہیں، بلکہ عدم ہے، بلکہ عدم ہے۔
उसके बिना हम हैं ही नहीं। उससे दूरी अबदियत में दूरी उससे है, और उसकी नजदीकी उस पर ईमान और यकीन लाने में है, बावर करने में है। इसी वजह से लाजिम है कि हम इन बातों पर ध्यान दें और सोचें कि खुदावंद फरमाता क्या है। ज़बूर 129 में से हम पिछले प्रोग्रामों में पढ़ते थे, और इस ज़बूर के बाद मैं फिर यूना में जाऊंगा, यूनुस नबी के किताब में जाऊंगा। उससे भी हम सीखेंगे, उसकी जिंदगी से, और फिर अपनी जिंदगी को मुताबिकत देंगे कि हम कहाँ हैं। क्या हम भी खुदावन से भाग रहे हैं, उसकी हुजूर से भाग रहे हैं, छुप रहे हैं? खुदावन हमारे साथ है, खुदावन हर जगह मौजूद है, उससे हम भाग नहीं सकते। ये एक हकीकत है जिस पर हमें ध्यान देनी चाहिए। खुदा वो हमदा है, हमदा, हर चीज को जानने वाला, हर चीज की उसे दानिश है। हमादानी, हमा से मुराद है हर चीज, फारसी है ये हमा। जब फारसी में हम एक दूसरे को कहते हैं कि सब आ जाओ, तो हम कहते हैं हमा बियोइन, हमा बियाइन, यानी सब कुछ। सब जो है वो सब कुछ को जानने वाला है। दाना दानिश से लिया गया फारसी है हमादानी, खुदा की हमादानी, यानी खुदा जो सब कुछ जानने वाला है, खुदा जो हर चीज को जानता है, और वो हमारी निगहदाश्त में आगे है हमेशा। और ये दुआ है दाऊद का, ऐ खुदावन तूने मुझे जांच लिया और पहचान लिया, तू मेरा उठना बैठना जानता है, तू मेरे ख्याल को दूर से समझ लेता है, तू मेरे रास्ते की और मेरी ख्वाबगाह की छानबीन करता है, और मेरी सब रविशों से वाकिफ है। ये हमने पिछले प्रोग्राम में कहा था कि जैसे कि मियां बीवी एक दूसरे को जानते हैं, जना शुई में, जन और शुई, मियां और बीवी, उससे भी बढ़कर खुदाबंद हमें जानता है। तू मेरे रास्ते की और मेरी ख्वाबगाह की छानबीन करता है। और रिश्ता इज़्दवाजी में खुदाबंद ने यह मुकर्रर फरमाया है, जब एक मर्द औरत एक दूसरे से मिलते हैं, उनका जिनसी राबिता होता है, तो खुदावंद उसी तरीके से इस दुनिया में एक दूसरे इंसान को बतने मादर में उसे बनाता है, उसकी तख्लीक फरमाता है, उसके दिल के धड़कनों को वो समझता है, और उसे वहां पर उसकी परस्तारी करता है, उसे बढ़ोतरी देता है। ये माँ बाप नहीं है, ये कोई साइंस नहीं है, बल्कि ये खुदावन की कुदरत के वसीले से है। इसी वजह से यहां पर जब लिखा तू मेरे रास्ते की और मेरी ख्वाबगाह की छानबीन करता है, तो उससे बढ़कर कि हम बिस्तर ख्वाब में एक दूसरे से लज्जत लेते हैं, जो कि खुदावन ने मुकर्रर फरमाया है रिश्ता इज़्दवाजी में, उससे बढ़कर खुदावन का प्लान यह है कि वो कैसे अपना काम अंजाम दे। और जब वो नौमौलूद इंसान दुनिया में कदम रखता है, ये देखने की बात है, ये समझने की बात है। क्या कोई साइंसदान ऐसा कर सकता है? क्या हम खुद ऐसे कर सकते हैं? अगर खुदावन का हाथ ना हो, खुदावन की हिकमत ना हो, तो खुदावन हमें हमारी अदना डीएनए से लेकर मौत तक हमारा पीछा करता है,
موت تک وہ چاہتا ہے کہ ہم لوٹ آئیں اس کی طرف، اس کی سنیں اور اس زندگی کو سمجھیں جو کہ اس کا آغاز ہی اسی سے ہے اور اس کی انتہا ہی اسی سے ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے اسی وجہ سے فرمایا کہ میں ابتدا اور انتہا ہوں، میں اول و آخر ہوں، میں الف اور میں ہی یا ہوں، میرے بغیر کوئی چیز ممکن نہیں۔ اسی نے تو اس جہاں کی خلقت قدرت تکلم سے کیا اور پھر انسان کو اس نے اپنے ہاتھ سے بنایا، اشرف المخلوقات جسے ہم کہتے ہیں۔ سارے مخلوقات پر خداوند نے انسان کو شرف دی اور اس سے سنگتی کرنا چاہا۔ اسی کی بات یہاں پر ہو رہی ہے خدا کے کلام میں، اور میری سب روشوں سے واقف ہے، دیکھ میری زبان پر کوئی ایسی بات نہیں جسے تو اے خداوند پورے طور پر نہ جانتا ہو۔ یعنی اس سے پہلے کہ میں تکلم کروں، کسی چیز کی سوچ میرے دماغ میں آ جائے، یا پھر میں 1 گھنٹے بعد یا 1 دن بعد یا 1 ہفتے بعد کی جو پلاننگ کرتا ہوں، اس سے پہلے ازل میں ہی تو نے خداوند ان سب کو سمجھا اور جانا، کیونکہ خداوند جو ہے وہ وقت و زمان کو عبور کر سکتا ہے، وہ ماضی میں لوٹ سکتا ہے، حال میں وہ ہمیشہ ہے، اور مستقبل کا سفر کر سکتا ہے۔ وہ ایسا خداوند ہے، ہم میں یہ ممکنات نہیں ہے۔ ہاں، سائنس فکشن میں، فلموں میں تو ایسی باتیں دیکھی جا سکتی ہیں۔ ایک فلم ہے امریکی ہالی ووڈ کی، ایک فلم ہے بیک ٹو دا فیوچر، جس میں ایک لڑکا، ایک نوجوان لڑکا، وہ کوشش کرتا ہے کہ اپنے ماں باپ کی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے جو ان سے اشتباہات ہوئے، وہ فیوچر، وہ پاسٹ میں جا کر یعنی ماضی میں جا کر ان سب کو درست کرے تاکہ ان کی مستقبل درست ہو۔ یہ فلموں میں یہ ٹھیک ہے، مگر آج تک کسی بھی سائنسدان نے، کسی بھی محقق نے آدم سے لے کر آج تک اور مستقبل تک جو آخری انسان پیدا ہوتا ہے اس دنیا میں، اس وقت تک اگر سارے محققین کو، سارے تعلیم کو، سب چیزوں کو اکٹھا کر کے بھی اگر ہم خداوند کی ایک ہی چیز کے سامنے، ایک ہی تخلیق کے سامنے، ایک ہی حکمت کے سامنے لائیں تو وہ بالکل ادھورا ہے۔ اسی وجہ سے جسے تو نے اے خداوند پورے طور پر نہ جانتا ہو، یہ دیکھ میری زبان پر کوئی ایسی بات نہیں جسے تو اے خداوند پورے طور پر نہ جانتا ہو۔ تو نے مجھے آگے پیچھے سے گھیر رکھا ہے اور تیرا ہاتھ مجھ پر ہے۔ یہ عرفان میرے لیے نہایت عجیب ہے، اس کی دانش میرے لیے نہایت عجیب ہے۔ اس سے جاننا، عرفان سے مراد ہے جاننا، جسے یونانی میں اگنا کہتے ہیں، جس سے نالج کا لفظ جو ہے انگریزی میں دیا گیا ہے، کہ سائلنٹ ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے اصل میں وہ اگنا ہے۔ یہ عرفان میرے لیے نہایت عجیب ہے، یہ بلند ہے، میں اس تک پہنچ نہیں سکتا، ناممکن ہے میرے لیے اس تک پہنچنا۔ اور آج ان 2 آیات پر ہم کچھ باتیں کریں گے خدا کے مقدس کلام میں سے، 7 اور 8 آیات۔ 7ویں آیت میں ہم یوں پڑھتے ہیں خدا کے مقدس کلام میں تیری روح سے بچ کر کہاں جاؤں، میں تیری روح سے بچ کر کہاں جاؤں، کتھے جاواں، کڈھاں ونجاں، چھیرت وتختم، کہاں بھاگ جاؤں، where should I run، میں تیری روح سے بچ کر کہاں جاؤں، یا تیری حضور سے کدھر بھاگوں، یا تیری حضوری سے کدھر بھاگوں۔ ہر جگہ میں جاؤں خداوند ہے،
بہت سے ایسے عزیز ہیں، دوست ہیں، میرے بھی دوست ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کچھ ایسی جگہ ہیں جہاں پر کیونکہ وہاں پر گندگی ہے، خداوند کی حضوری وہاں پر نہیں ہے، جیسے کہ پاخانے میں ہوا۔ وہ خداوند کو محدود کرتے ہیں۔ خداوند کی حضوری ہر جگہ ہے، وہ ہمارے دل و درون کو جہاں ہم ہیں ویسے ہی جانتا ہے۔ یقین کیجئے ہماری گناہ سے بڑھ کر پاخانہ گندا نہیں ہے۔ پاخانے کی جو گندگی ہے وہ اتنی نہیں جتنے کہ ہمارے گناہ ہیں، ہم گنہگار ہیں، اور یہ سب سے بڑھ کر عظیم گندگی ہے۔ خداوند ہمیں پاخانے سے نجات دینے کے لیے اس دنیا میں نہیں آئے، بلکہ اس نے ہمارے گناہوں کو پاک کرنے کے لیے اپنا لہو بہایا اور اس دنیا میں آئے۔ یہ وہ چیزیں کہ بہت سے لوگ کتراتے ہیں ان کی بات کرنے سے، مگر خدا کا کلام ہمیں ہمارے مقر دل سے اس کی آگاہی ہے، اور وہ ہمیں جانچ لیتا ہے اور سمجھ لیتا ہے، اس کی پہچان ہے اسے۔ میں تیری روح سے بچ کر کہاں جاؤں، یا تیری حضور سے کدھر بھاگوں؟ اگر آسمان پر چڑھ جاؤں تو وہاں ہے، اگر میں پاتال میں، اگر میں جہنم میں جاؤں، اگر میں قبر کی تہ میں جاؤں، اگر میں پاتال میں بستر بچھاؤں تو دیکھ تو وہاں بھی ہے۔ بھئی جہنم کو بنایا کس نے؟ شیطان نے تو جہنم کو نہیں بنایا، خدا نے بنایا۔ اگر خدا نے بنایا تو اس کی حضوری وہاں پر بھی ہے، اس سے ہم کہیں بھی بچ کر نہیں بھاگ سکتے۔ یرمیہ یوں فرماتے ہیں، یرمیہ نبی کہتے ہیں، خداوند فرماتا ہے، کیا میں نزدیک ہی کا خدا ہوں اور دور کا خدا نہیں؟ کیا آپ یہ سوچتے ہیں کہ بھئی میں نزدیک چیزوں کا خدا ہوں، یا پھر آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں دور چیزوں کا خدا ہوں؟ جیسے کہ ہندوازم میں وہ کہتے ہیں کہ برہما جو ہے، وہ خدا جو ہے وہ اتنا عظیم ہے، اس تک ہماری پہنچ ہو ہی نہیں سکتے۔ اس میں سے ایک ٹکڑا الگ ہو کر اس ساری کائنات کی تخلیق کی۔ اسی وجہ سے ہم ایک چکر میں ہیں، اور ہمیں بار بار جنم لینے کی ضرورت ہے تاکہ ہماری گناہوں کا صفایا ہو جائے۔ ایسی کوئی بات نہیں، یہ ناممکن ہے۔ خداوند فرماتا ہے، کیا میں نزدیک ہی کا خدا ہوں اور دور کا خدا نہیں؟ کیا کوئی آدمی پوشیدہ جگہوں میں چھپ سکتا ہے کہ میں اسے نہ دیکھوں؟ کیا کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پر آپ چھپ جائیں اور خدا کی پہنچ وہاں پر نہ ہو آپ تک؟ کیا خدا کا ہاتھ اتنا کمزور ہے یا کوتاہ ہے؟ خدا میں کوئی کوتاہی ہی نہیں ہے کہ اس کی پہنچ وہاں پر نہ ہو۔ کیا کوئی آدمی پوشیدہ جگہوں میں چھپ سکتا ہے کہ میں اسے نہ دیکھوں؟ خداوند فرماتا ہے، زمین و آسمان مجھ سے معمور نہیں، زمین اور آسمان مجھ سے معمور نہیں۔ خداوند فرماتا ہے، میں نے سنا جو نبیوں نے کہا، جو میرا نام لے کر جھوٹی نبوت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا۔ کب تک یہ نبیوں کے دل میں رہے گا کہ جھوٹی نبوت کریں؟ وہ جو پیشین گوئی ہم کرتے ہیں اپنے بنیاد پر، خداوند کہتا ہے کہ ان سب کو میں زائل کروں گا۔ وہ حقیقت نہیں، جو میں ہوں حقیقت وہی ہے، اور میں اسی طرح سے آپ کو تعدیب کرتا ہوں، اس کی ادب دیتا ہوں، تاکہ مجھے پہچان لیں کہ مجھ سے بھاگ کر کہیں آپ چھپ نہیں سکتے، مجھ سے بھاگ کر آپ کہیں چھپ نہیں سکتے۔ یہ گیت سنیں گے اور پھر واپس لوٹیں گے۔ یشو مجھے بلا رہا ہے، جاؤں گا میں
اس کے پیچھے پیچھے، ہاں جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے، یشو مجھے بلا رہا ہے، جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے، ہو جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے۔ دن ڈھل جائیں گی، آئیں گی راتیں، بتلانی ہوگی جیون کی باتیں، دن ڈھل جائیں گی، آئیں گی راتیں، بتلانی ہوگی جیون کی باتیں، مجھے بتانے دو، ہاں یشو مجھے بلا رہا ہے، جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے، ہو جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے۔ پاپوں میں دنیا ڈوب رہی تھی، موت کے در پہ آ کے کھڑی تھی، پاپوں میں دنیا ڈوب رہی تھی، موت کے در پہ آ کے کھڑی تھی، مجھے بچانے دے، او یشو مجھے بلا رہا ہے، جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے، ہو جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے، جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے۔ کیا ہی خوبصورت ہے کہ یشوع مجھے بلا رہا ہے، وہ آج آپ کو بلا رہا ہے۔ کیا آپ اس کے پیچھے ہو لیں گے؟ کیا آپ اسے قبول کریں گے؟ کیونکہ اس سے بھاگ تو آپ سکتے نہیں، ہم سکتے نہیں بھاگ ان سے۔ وہ خداوند ہے، اس کی حضوری ہر جگہ ہے، اور اس کی حضوری سے ہم کہیں بھی بھاگ نہیں سکتے۔ کیا ہی بھلا ہو کہ ہم اس کے حضور آئیں۔ وہ خود کہتا ہے کہ اے بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، تھکے ہوئے لوگوں، محنت کشو، میرے پاس آؤ اور میں تمہیں آرام دوں گا۔ میں تمہیں آرام دوں گا۔ ہماری حقیقی آرامش اور آسائش، ہماری راستی اور سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہی محفوظ ہے، اس کے ہاتھ ہی میں محفوظ ہے۔ وہ ہمارا خداوند ہے، وہ ہمارا خالق اور مالک ہے، وہ ہمارا خالق اور مالک ہے۔ ایوب فرماتا ہے یوں اس ضمن میں، ایوب کے کتاب کو اگر ہم پڑھیں، اس کے 26 باب میں 6 آیت کو اگر ہم پڑھیں تو یہاں پر لکھا ہوا ہے، پاتال اس کے حضور کھلا ہے، پاتال، پاتال زمین کی تہ ترین اس کے حضور کھلا ہے۔ کوئی اسے روک نہیں سکتا کہ وہ کہاں جائے کہاں نہ جائے۔ اس کی حضوری کو کوئی بھی محدود نہیں کر سکتا، ناممکن ہے۔ کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں ہم اس سے چھپ سکیں۔ پاتال اس کے حضور کھلا ہے، جہنم
بے پردہ ہے، جہنم بے پردہ ہے، یعنی وہ جہنم کی تہ تک سب چیزوں کو وہ جانتا ہے، سمجھتا ہے۔ کیا اس نے جہنم کو نہیں بنایا؟ اس نے ہر چیز کو اسی نے بنایا، وہی خالق و مالک حقیقی ہے، اور جہنم کو اس نے اس غرض سے بنایا، اس لیے بنایا تاکہ جو اس کے پاس آنے سے انکار کرتے، اس کا دعوت جو ہے، دعوت نامہ، وہ ہر ایک کے لیے یکساں ہے۔ میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا، اور اگر میں کہوں گا او نہیں، میں نے نہیں آنا ہے، میں نے نہیں آنا ہے، زنا رازمہ، اگر ہم یوں کہتے ہیں تو یہ خداوند کا قصور نہیں کہ ہم جہنم جائیں گے، یہ ہمارا اپنا ہے، ہمارا اپنا ارادہ ہے۔ خداوند نے جہنم اور خداوند نے آسمان جلال، جہاں اس کی حضوری، اس کا جلال ہے، وہ ہمارے لیے بنایا ہے، اور صرف دو ہی راستے ہیں ہمارے سامنے، یا جہنم کو جانا یا خدائے جلال کے حضوری میں جانا، جہاں ابدی زندگی ہے، جہاں ابدی شادمانی ہے۔ ہمارے لیے دو ہی جگہ ہیں، کوئی تیسرا نہیں، کوئی برزخ نہیں۔ بہت سے اس سوچ میں ہے کہ برزخ میں ہے، چلو بھائی کتابیں پڑھو، دعائیں کرو، جو جس کی موت ہوئی ہے تاکہ وہ برزخ میں سے نکل کر جنت کو جائے، یا پھر کوئی ایسا 1 2 3 4 5 6 7 8 ایسی کوئی چیزیں نہیں جسے ہم موت کے بعد عبور کر سکیں اور خدا کے حضور جائیں، ایسی کوئی باتیں نہیں۔ کتاب مقدس میں لکھا ہے کہ ایک بار انسان کو مرنا ہے اور پھر خدا کے حضور، اس کے قضاوت کے حضور کھڑے ہونا ہے۔ یہ ہم عبرانیوں کے نام خط میں لکھتے ہیں، خدا کے مقدس کلام میں۔ اس سے پہلے کہ یہ سب چیزیں آئیں، آج وہ وقت ہے، آج وہ وقت ہے کہ ہم اس کے حضور آئیں، اس کی بلاہٹ کو سنیں، اس کی تابع داری کریں۔ پاتال اس کے حضور کھلا ہے، بالکل کھلا ہے، اور جہنم بے پردہ ہے۔ وہ شمال کو فضا میں پھیلاتا ہے اور زمین کو خلا میں لٹکاتا ہے۔ وہ شمال کو فضا میں پھیلاتا ہے، ہوا کو، شمال سے مراد ہے ہوا کو، وہ فضا میں پھیلاتا ہے اور زمین کو خلا میں لٹکاتا ہے۔ آپ نے زمین دیکھی ہے، ہماری کرۂ ارض، ہمارے کرۂ ارض، یہ جو ربع مسکون ہے، جسے ہم ربع مسکون کہتے ہیں، کرۂ ارض ربع مسکون، اس ربع مسکون کو خداوند نے خلا میں بالکل ایسا ہی چھوڑا ہوا ہے، اور وہ چکر لگاتا ہے، نہ صرف اپنے آپ میں چکر لگاتا ہے بلکہ سورج جس کو اس نے حیات بخش ہمارے لیے قرار دیا ہے، اس کے گرد وہ اپنا چکر 365 دنوں میں تکمیل کرتا ہے۔ ان سب کو خداوند نے حکمت پر، ایک ایسی حکمت پر جس پر محققین وہ تحقیق کرتے رہتے ہیں اور پھر بھی ان کو اس کی کامل سمجھ نہیں، بلکہ 1% بھی ان کو سمجھ نہیں۔ خداوند یہ سب کرتا ہے، اور پھر اس ربع مسکون، اسی وجہ سے اسے ہم ربع مسکون کہتے ہیں، کیونکہ اس ربع میں سکونت پذیر ہیں ہم، جو انسان خدا نے بنایا، جو حیوانات خدا نے بنایا، جو چیزیں ہمارے لیے خداوند نے اس کی تخلیق کی کہ ہم اس سے لذت لیں اور خداوند کو جانیں، اپنے خالق کو جانیں، اپنے مالک کو جانیں، اس کی شکر گزاری کریں۔ ان سب کو اس نے ہمارے لیے بنایا، اس کی تخلیق کی اور اسے چھوڑا تاکہ ہم خداوند کے حضور آ کر کہیں، خداوند میں ایک حقیر انسان ہوں، گنہگار، اے خداوند میں اپنے آپ
अपने बलबूते पर आसमान नहीं आ सकता, मगर तूने मेरे लिए ये किया, ये मैं तेरा एहसानमंद हूं, तू मुहसिन है मेरा। पाताल उसके हुजूर खुला है और जहन्नुम बेपर्दा, वो शिमाल को फिजा में फैलाता है और जमीन को खिला में लटकाता है। वो अपने दिलदार बादलों में पानी को बांध देता है और बादल उसके बोझ से फटता नहीं। बादलों की देखें मिसाल, वो अपने तख्त को ढांक लेता है और उसके ऊपर अपने बादल को तान देता है। उसने रोशनी और अंधेरे के मिलने की जगह तक पानी की सतह पर हद बांध दी है। समुद्र के किनारे आप जाएं और इसे समझें, कैसे जोशो खरोश से वो लहरें आते हैं और फिर वापस लौट जाते हैं, क्योंकि खुदावन ने उनके लिए हदें मुकर्रर की हैं। उनके लिए हदें, हुदूद मुकर्रर है उनके लिए। उसने रोशनी और अंधेरे के मिलने की जगह तक पानी की सतह पर हद बांधी है। आसमान के सुतून कांपते और उसकी छिड़की से हैरान होते हैं। वो अपनी कुदरत से समुद्र को मौजजन करता है और अपने फहम से रहब को छीन देता है। यह है खुदावंद, यह है वो जिसकी हुजूरी में हम जरूर आएं और उसे पहचाने। मैं तेरी रूह से बचकर कहां जाऊं? वो तो हर जगह है। उसे भागना नहीं बल्कि उसकी तरफ लपकना है, उसकी तरफ भागना, उससे भागना नहीं, उससे भागना नहीं बल्कि उसकी तरफ आना है। या तेरी हुजूरी से किधर भागूं? अगर आसमान पर चढ़ जाऊं तो तू वहां है, तो तू वहां है। नील आर्मस्ट्रॉन्ग जब वो चांद पर गए, ये आप YouTube में देख सकते हैं। सबसे पहले उसने यही आयात, इन्हीं आयात का इस्तेमाल किया। जब पहली बार इंसान चांद पर गए तो पहली चीज जो उन्होंने किया वहां पर वो ये था, खुदा ने इब्तिदा में जमीन और आसमान को बनाया। इन द बिगिनिंग God created the heavens and the earth. ये बहुत खूबसूरत है। चांद पर भी खुदा है, वहां पर भी हमने जमीन से जो उसने हमें ऑक्सीजन अता किया है, अगर ना ले जाएं तो वहां पर भी हम मर जाएंगे। उसकी हुजूरी हर जगह है, उसके बगैर हम जी ही नहीं सकते, नामुमकिन है हमारे लिए। अगर आसमान पर चढ़ जाऊं तो तू वहां है, अगर मैं पाताल में बिस्तर बिछाऊं तो देख तू वहां है। यह है हमारा खुदा और उसकी कुदरत, यह है हमारा खुदा और उसकी कुदरत। इसी वजह से हमें इस बात पर ध्यान देनी चाहिए। लाजमी है कि हम इस पर सोचें और इन बातों को समझें। भाई ने पाकिस्तान से टेक्स्ट किया हुआ, लिखा है हाय, आपको भी हाय, खुदावन आपको बरकत दे। और एक दूसरे भाई ने यहां पर टेक्स्ट किया हुआ है, लिखा हुआ है, आई लव यू पास्टर जी, आई लव यू टू माई ब्रदर, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। देयर इज नो बाइबल वेयर कैन आई फाइंड, एक दूसरे ने अंग्रेजी में लिखा हुआ है, फिर भी 92 नंबर से। तो आप अगर bible.com में जाएं या फिर आप अगर afghanbible.com में जाएं, जैसा कि मैंने यहाँ पर दिया हुआ है, तो वहाँ से आपको बाआसानी बाइबल मिलेगी। आप ये टाइप करें और यहाँ पर आप उर्दू बाइबल को पाएंगे और अंग्रेजी में भी आप पाएंगे, यहाँ पर फारसी में भी, पश्तो में भी आपको मुयस्सर है बाइबल। तो ज़रूर यहाँ पर जाएं आप और खुदा के मुक़द्दस कलाम को पढ़ें। बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ कमेंट्स में पढ़ूंगा इस प्रोग्राम के आखिर में। जिन अजीज़ों ने कमेंट्स दिए हैं उनको मैं ज़रूर पढ़ना चाहूँगा और खुदावन का मैं शुक्रगुजार हूँ सबके लिए जो ये प्रोग्राम देखते हैं। गुलाम रसूल खान कहते हैं, सलाम भाई हुसैन,
सलाम, खुदावन की सलामती आप पर भी हो भाई गुलाम रसूल खान। और फिर वो लिखते हैं, खुदावन खुदा आपको बरकत दे, शाबाश जवान, बहुत शुक्रिया। जवानी तो गुजर गई मगर दिल में मैं भी अब भी जवान हूं, क्योंकि खुदावन उसमें बसा है। और जब मैं इस दुनिया से चला जाऊंगा तो खुदावन वो सब कुव्वत मुझ में दोबारा लाएंगे, बल्कि उससे भी बढ़कर एक नई जिंदगी वो मुझे बख्शेगा। जब मैं इस दुनिया से कूच करूंगा तो वहां पर कोई अमराज मुझे पीछा नहीं कर सकेगा। बहुत शुक्रिया मुझे जवान कहने का। खुदावन आपको बरकत दे गुलाम रसूल खान साहब, खुदावन की सलामती आप पर हो। और फिर आइजक डैनियल साहब लिखते हैं, गुड इवनिंग सर, आई एम वाचिंग फ्रॉम पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया ये प्रोग्राम देखने का। और भाई गुलाम रसूल खान और भाई आइजक डैनियल ज़रूर इस प्रोग्राम को शेयर भी करें ताकि दूसरे भी इससे बरकत लें, दूसरों को भी ये बरकत मुयस्सर हों। खुदा के कलाम को हम लाते हैं, यगाना मकसद हमारा यही है। सो ब्लेस्ड, बहुत शुक्रिया मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि आपको बरकत मिली है। और ग़ुलाम रसूल फिर लिखते हैं आमीन। और बाबर ग़ुलाम फजल लिखते हैं, गॉड ब्लेस यू एंड गॉड ब्लेस यू टू। मेरे भाई खुदावन आप सबको बरकत दे। कुछ और कमेंट से यहाँ पर मैं पढ़ूंगा। दानियाल इब्राहिमी लिखते हैं आमीन हालेलुया। बहन अतिया इनायत लिखते हैं, स्टे ब्लेस्ड, बहुत शुक्रिया बहन अतिया इनायत, खुदावन आपको बरकत दे। मोहम्मद कलंदरी वो दुआ में इमोजीज करते हैं, खुदावन आपको बरकत दे। ज़रूर हमारे लिए दुआ करें और इस प्रोग्राम को ज़रूर इसकी शराकत दारी करें और इससे शरीक करें या फिर इसे फैलाएं, शेयर करें लोगों के साथ, ताकि दूसरे भी खुदावन के कलाम को सुने और उससे मुस्तफ़ीज़ हों। और फिर ग़ुलाम कलंदरी फ़ारसी में लिखते हैं, दुरूद बरशुमा आप पर भी खुदावन की दुरूद और सलामती हो, आमीन लिखते हैं। ईसा मसीह लिखते हैं आमीन। और फिर यहाँ पर लिखते हैं, फ़ैज़ पादशाह सलामती यशू मसीह बरशुमा बरदर हुसैन अंदरियास व तक तक ईमानदारान अज़ीज़ दरनाम अज़ीम यगाना खुदावन ज़िंदा ईसा मसीह। वो लिखते हैं, खुदावन का फ़ज़ल जो सलामती का बादशाह यीशु मसीह है, उनका फ़ज़ल आप पर हो भाई अंदरियास और सब मोमिनीन पर। बहुत शुक्रिया, खुदावन आपको बरकत दे। और खुदावन अजीम यगाना खुदावन जिंदा खुदावन के नाम में वो ये कमेंट देते हैं। आइजक इब्राहिमी इमोजीज के साथ वो तारीफ़ करते हैं और दुआ में हैं और फूल भेजते हैं। खुदावन आप सबको बरकत दे। और मैं चाहता हूं कि आप मेरे अजीज बहनों भाइयों इस बात पर ज़रूर ध्यान दें कि खुदावन वो चाहता है कि आपके साथ उसकी कुर्बत हो, रफ़ाक़त दारी हो, ताकि आप खुदावन में वो अबदी ज़िंदगी पाएं जिसका वादा उसने इस किताब मुक़द्दस में हमारे लिए दिया हुआ है। इस ज़िंदगी के कलाम में उसने हमारे लिए ये दिया हुआ है। और अगर आप इसे पढ़ेंगे तो खुदावन आपको ज़रूर बरकत अता फरमाएगा। ओके, बारजी मुग़ल गॉड ब्लेस यू लिखते हैं, गॉड ब्लेस यू टू। खुदावन आपको बरकत दे और खुदावन की संगति आपके साथ हो। अगर आज तक आपने खुदावन की वो बुलाहट नहीं सुनी है जो फरमाता है कि मेरे पास आओ तो मैं तुम्हें आराम दूंगा, जो वो कहता है कि क्योंकि खुदा ने इस दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, इस दुनिया से उस दुनिया में आप अपना नाम लिखें। आपका नाम क्या है? फातिमा है, ज़हरा है, मरियम है, तो वो लिखें, क्योंकि खुदावन ने मरियम से या आतिफा से या फातिमा से या ज़हरा से ऐसी मोहब्बत रखी, या फिर अहमद से, महमूद से, या फिर फैसल से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया।
تا اگر فیصل اس پر ایمان لائے تو وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ابدی زندگی پائے۔ اس سے بڑھ کر کیا چاہیے آپ کو؟ ہمیں اس سے بڑھ کر کیا چاہیے؟ اس کی حضوری سے بڑھ کر کیا چاہیے ہمیں؟ اس کی رفاقت سے بڑھ کر ہمیں کیا چاہیے؟ اس کے رشتے سے جو وہ ہمارا آسمانی باپ کہلانا چاہتا ہے، ان سب سے بڑھ کر ہمیں کیا چاہیے؟ اور اسی وجہ سے میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے ابھی تک آج تک خداوند یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا تو آج وہ وقت ہے کہ آپ خداوند کے حضور دعا کریں، اے خداوند میں مشکور و ممنون ہوں کہ تو نے مجھ سے محبت رکھا، تو نے اپنی شفقت مجھ پر پہنا کیا۔ اے خداوند میں اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں اور ایمان لاتا ہوں کہ تو نے مجھے اے خداوند بچانے کے لیے اپنے لہو سے میرے گناہوں کا کفارہ ادا کیا تاکہ میں بچ جاؤں۔ تو ہوا گاڑا گیا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، تیرے قیام میں میں قیام رکھنا چاہتا ہوں۔ میرے دل میں آ، میرے دل کا سردار بن، میرے دل کا خداوند بن، میری زندگی کا اے خداوند زندہ خدا بن۔ خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام سے آمین۔ اتنی سی دعا اور خداوند آپ کو بچاتا ہے۔ آپ ضرور ان سب کامنٹس کو بھی پڑھیں، اور میری دعا ہے کہ خداوند نے آپ کو برکت دی ہے۔ اگلے ہفتے یہ پروگرام لائیو نہیں ہوگا کیونکہ میں سفر میں ہوں۔ میرے لیے بھی دعا میں رہیں میرے بہن بھائی، اور میں آپ کے لیے دعا میں رہوں گا۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، اس کی سلامتی آپ کے ساتھ ہو، اس کی رفاقت آپ کے ساتھ ہو۔ اس کلام کو پڑھیں، لازمی ہے آپ کے لیے اس کلام کو ضرور پڑھیں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آمین۔